محبت موز مناسب نہیں آدا سے لڑائی، اس روز مناسب نہیں آدا سے لڑائی، احباب کو سرشار کرے عید کا دن ہے، احباب کو سرشار کرے کہ عید کا دن ہے، آؤ سبھی کے پیار کرے عید کا دن ہے۔ ایک مرتبہ درود پاک پڑھے، اللہم صلی علی سیدنا شفیعنا حبیبنا، کا تعلق جس کا تعلق نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم اور اس کے صحابہ کرام کا جو عقیدہ تھا، جو نظریہ تھا، اسی جماعت میں ہم اور آپ کو اللہ رب العزت نے پیدا فرمایا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، عید کا دن حقیقت میں بہت ہی معتبر ہے، مبارک دن ہے، فضیلت والا دن ہے، اور حقیقت میں یہ عید اس کے لیے ہے۔ آپ ایک مثال کے طور پر آپ سماعت فرمائیں کہ جس طرح کوئی استاد اپنے شاگرد کو، کوئی پیر اپنے مرید کو، کوئی مالک اپنے نوکر کو، کوئی باپ اپنے بیٹے کو کچھ ڈیوٹی لگاتا ہے، کچھ کام کا حکم دیتا ہے، جب اس کا بیٹا یا مرید یا شاگرد یا نوکر اس ڈیوٹی کو بخوبی انجام دے دیتا ہے، بخوبی اس کو نبھاتا ہے، تو پھر وہ اپنی حیثیت کے مطابق، بساط کے مطابق اسے کچھ انعام و اکرام دیتا ہے۔ اسی طرح اللہ رب العزت نے ہم اور آپ پر یہ رمضان المبارک میں روزوں کی ڈیوٹی لگائی، اور روزوں کا جو مقصد تھا اس کے متعلق ہم اور آپ کو حکم دیا، تو پھر جب ہم اور آپ نے روزوں کو بخوبی نبھایا اور روزوں کو بخوبی رکھا، اور جس چیز کا اللہ رب العزت نے رمضان المبارک میں ہمیں حکم دیا تھا اس کو ہم نے بجا لایا، اور جس چیز سے رکنے کا حکم دیا تھا ہم اس سے رکے، تو اللہ رب العزت پھر اسی کے متعلق ہم اور آپ کو انعام و اکرام سے بھی نوازتا ہے۔ جیسا کہ حدیث پاک ہے الترغیب و ترہیب میں، اور مشکاۃ شریف کی حدیث پاک ہے، اور بیہقی میں امام بیہقی رحمۃ اللہ علیہ نے اپنی کتاب شعب الایمان کے اندر حدیث پاک نقل فرمائی۔ دو صحابہ کرام سے مروی، ایک حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے، اور ایک حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ سے مروی ہے، کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے عید الفطر کی رات ہے اپنے فرشتوں کو، یعنی حضرت جبرائیل علیہ السلام اور دیگر فرشتوں کو، ان کی جماعت کے ساتھ زمین پر بھیجتا ہے اور ان کے گناہوں کو نیکیوں میں بھی تبدیل فرما دیا،
آگے اللہ رب العزت یہ بھی ارشاد فرماتا ہے کہ فرشتوں گواہ ہو جاؤ مجھے اپنی عزتوں اور جلال کی قسم، یہ لوگ جو آج کے دن مجھ سے جو کچھ بھی مانگ گئیں گے میں اسے پورا کروں گا، اگر وہ آخرت کے بارے میں سوال کریں گے تو میں اسے آخرت میں بھی دوں گا، اگر دنیا کے متعلق سوال کریں گے تو میں اسے دنیا کے اندر بھی دوں گا، اگر اے فرشتوں مجھے عزت و جلال کی قسم، اگر یہ لوگ اے میرے بندو جب تک تم میرے حکم پر عمل کرتے رہو گے تب تک میں تمہارے گناہوں پر پردہ ڈالتا رہوں گا، تب تک تو میں تمہارے خطاؤں پر پردہ ڈالتا رہوں گا، اگر اے میرے بندو تم کو اگر جب تک یعنی تمہیں میں مجھے عزت و جلال کی قسم میں تجھے ظالموں کے اندر یعنی ظالموں کے رسوا تجھے نہیں کروں گا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، میرے پیارا آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اس حدیث پاک سے پتہ یہ چلا کہ حقیقت میں عید کا دن جو ہے اللہ رب العزت کا ذکر و اذکار کرنے کا دن ہے، اللہ رب العزت کی بندگی کرنے کا دن ذکر ہے، اللہ رب العزت کو یاد کرنے کا دن ہے، توبہ استغفار کرنے کا دن ہے، اللہ رب العزت سے اپنے گناہوں کی معافی مانگنے کا دن ہے، اللہ رب العزت کا قرب حاصل کرنے کا دن ہے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، یہ نہ کہ نئے کپڑے پہننے کا دن، میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیواروں، مگر آج کل کا ماحول ایسا ہے کہ ہم اور آپ خاص طور پر مسلمان صرف زیادہ جو توجہ ہے وہ نئے کپڑے پر دیتا ہے، نئے جوتے پر دیتا ہے، اور نئی چیزوں پر اچھے سے اچھے پکوان پر زیادہ توجہ دیتا ہے۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیواروں، یاد رکھیں اگر ہم نے آج کے دن غسل کر کے نماز کے لیے آ گئے، اچھے کپڑے پہن لیے، عمدہ کپڑے پہن لیے، عطر لگا لیے، خوشبو لگا لیے، وہی زنا وہی حسد ایک دل میں، بھائی بھائی سے نفرت، نماز و حج و زکات چھوڑنے کی معصیت، شیطانی عادت موجود ہے، تو پھر عزیزان ملت اسلام یا یہ دن ہمارے لیے عید کا دن نہیں ہے، یہ تو پھر ہمارے لیے عید کا ستھرا ہوا، پاک و صاف ہوا اور اپنے رب کا نام لے کر نماز پڑھی۔ عزیزان ملت اسلامیہ، اس میں اس آیت مقدسہ میں اللہ رب العزت کامیابی کا راز سمجھانا چاہتا ہے کہ مراد کو پہنچے گا وہ شخص، یعنی کامیاب وہ شخص ہوگا جو نماز پنجگانہ ادا کرے گا، جو میرا ذکر و اذکار کرے گا۔ عزیزان ملت اسلامیہ، میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیواروں، مگر ہماری حالت تو یہ ہے کہ ہم اور آپ صرف آتے ہیں، اس وقت بندہ عبادت نہ کرے تو کیا نہ کرے۔ عزیزان ملت اسلامیہ، ہے ہمت والا کام تو وہ ہے جب شیاطین آزاد کر دیا جائے، رمضان کے بعد بھی 11 مہینے کیا رمضان کے دوسرے پہلے ہی دن عیدے کی دن ایسے ایسے حرکات کراتا ہے عزیزان ملت اسلامیہ، جس سے آسمان و زمین شرمندہ ہو جاتے ہیں۔ میرے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، اور ہم اور آپ جس طرح رمضان مبارک کی نماز کا ادب و احترام کرتے تھے، اس طرح اور دنوں میں یہی وجہ ہے کہ شیطان لائن اتنی کوششیں کرتا ہے، یعنی اپنے رب کا حکم، اپنے رب کے حکم پر فرما بردار ہو جا، اپنے رب کے حکم کے ہاتھ چھوڑ دیتے ہیں، چوٹی مرتبہ اللہ اکبر کہا کہ کان تک ہاتھ اٹھا کر لے کر باندھ لینا۔ اب اس کو آپ اس طرح سمجھ رہے ہیں، جہاں ہمیں کوئی چیز پڑھنا ہے تو وہاں پر ہمیں ہاتھ باندھ لینا ہے، جہاں نہیں پڑھنا ہے الحمدللہ پھر دوسرے جو سورے ہیں وہ پڑھیں گے، پھر جو باقی نماز ہے جسے ہم اور آپ پڑھتے ہیں اسی طرح ہوگی۔ دوسری ایک آدمی کیا ہے، امام صاحب پہلے جو ہے نا قرأت کریں گے، اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم إذا نودي للصلاة من يوم الجمعة فسعوا إلى ذكر الله الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر الحمد لله رب العالمين الرحمن منافقون قالوا نشهد إنك لرسول الله والله يعلم إنك لرسوله والله يشهد إن المنافقين لكاذبون اتخذوا الله أكبر الله أكبر
حمیدہ اللہ اکبر اللہ اکبر اللہ اکبر هذه ولا أبالي إلى الجنة وهذه ولا أبالي إلى سقر أحمده في الأصائل والبكر حمدا أدفع به السوء والضرر ونؤمن بالدارين وبكتبه ورسله وبالقدر أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا ضد له ولا ملجأ من دونه ولا مفر أحد فرد وسود ليس له صاحبة ولا ولد بل تعالى فقدر وجهر بالقبه فستر ووسع الرزق على ما شاء من عباده ويسر وضيقه على من أراد من خلقه وعسر لا يسأل عما يفعل ربنا العظيم الأكبر واشهد أن سيدنا ونبينا ومولانا محمد عبده ورسوله وصفيه وخليله سيد الخواص والب الخير بعث الله نبيا ورسولا واصطفى الله وليا طاهرا عربيا مشرفا معذبا قرشيا صاحب المجد أذهر والجد الأطهر والجبين الأزهر وخطف بالشفاعة العظمى في يوم المحشر اعلموا أن يومكم هذا يوم عظيم وعيد مبارك كريم يوم العيد ويوم الوعيد عيد للأبرار ووعيد للفجار يوم التحنة ويوم التعزية تحنة لمن مضى عنه رمضان مشكور وتعزية لما قضى عنه مهجورا ليت شعر من المرد منا فعزيا ليس العيد إنما العيد لما ترك الخطايا فنتبه عباد الله وتذكر الموت يا غافل ابتعر انظر إلى نفسك وتبصر أين الأول والآخر أهل المعروفة والمنكر أذهبهم والله هادم اللذات وغيرتهم الغيرة فأصبحوا جميعا في المقابر والحفر جزى الله في الأجر للصائمين وأكثر وافتتح به شهر الحج إلى البيت المطهر فاحمدوا ربكم على استمكان صومكم وكبروكم كما أمر وأنفقوا من خالص الأموال اقتداء بالسيد البشر وإخراجها قبل صلاة العيد أزكى وأطهر ومن لم يخرجها فليخرجها في بقية هذا يوم ولا تؤخروا تقريبا إلى ربكم وتمحيصا لذنوبكم فإن الله ذاكر لمن له ذكر وشاكر لمن له شكر وعن النبي صلى الله تعالى عليه وآله وسلم أنه قال لم يزل صومكم معلق بين السماء والأرض إن إلى أن أحدكم يؤتي الزكاة صوم عنه زجر واعلموا أن الله أمركم بأمر بدأ فيه بنفسه وثنى بملائكة المسبحين لقدسه وثلث بكم أيها المؤمنون من بره جنه وإنسه فقال تعالى مخبرا وآمرا إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد الإمام الحرمين وصاحب الهجرتين وعلى آل محمد فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا ونبينا ومولانا محمد النور القرب قرة العين وعلى آل محمد فيا أيها المشتاقون إلى رؤية جماله صلوا عليه وسلموا تسليما خصوصا من ذي الأسل العريق أمير المؤمن سيدنا أبي بكر الصديق رضي الله تعالى عنه وعلى الزاهد الأبواب الناطق بالصواب أمير المؤمن سيدنا أبي حفص عمر الخطاب رضي الله تعالى عنه وعلى جامع القرآن أمير المؤمن سيدنا عثمان بن عفان رضي الله تعالى عنه وعلى أسد الله الغالب أمير المؤمن سيدنا علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه وعلى والد السيدين أبي محمد الحسن وأبي عبد الله الحسين وعلى أمهما سيدة النساء فاطمة الزهراء رضي الله تعالى عنها وعلى عمها المعذبين عند الله والناس المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمرة حمزة الفضل العباس رضي الله تعالى عنهما وعلى تمام العشرة المبشرة صلاة وسلام دائمين متلازمين
الى يوم الدين اللهم اعز الاسلام والمسلمين واخذ الكفره والمبتعه والمشركين اللهم شتت شمل اعداء الدين ومزق جمعهم يا مبين الظالمين اللهم انصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم انصر من نصر الدين محمد صلى الله تعالى عليه واله وسلم واخذل من خذل دين محمد وداهي من الشيطان الرجيم ان الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى اعلى واولى وعز وجل وهم وعظم واتم واكبر. اللهم ربنا آتنا في الدنيا عذاب القبر وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب البلسرات وقنا عذاب الميزان. اللهم رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. اللهم رب عطا فرما مالک ملا تو ہمیں اپنا محتاج بنا کسی غیر کا محتاج نہ بنا. مالک ملا ہماری ایمان کی حفاظت عطا فرما. تمام مومنین مومنات کو حاسدوں کی حسد سے محفوظ عطا فرما. برحم فرما مالک ملا تو کریم ہم پر کرم فرما. مالک ملا تو حافظ ہے ہماری حفاظت عطا فرما. مالک ملا عالم اسلام میں جہاں کئی مسلمان بھائی پریشان حال ہیں ان سب کی پریشانیوں کو دور عطا فرما. عالم اسلام میں جو کوئی مسلمان بھائی یا بہنوں پر ظلم و ستم ڈھایا جا رہا ہے ان سب سے انہیں محفوظ عطا فرما. عالم اسلام میں جو کوئی مسلمان بھائی یا بہنیں مالک اللہ بیمار ہیں انہیں صحت و تندرستی عطا فرما. مالک اللہ اسے شفا عطا فرما. عالم اسلام میں مسلمان بھائی بہنیں کی جان مال آبرو عزت کی حفاظت عطا فرما. مالک اللہ ہمیں اور تمام مومنین مومنات کو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی ہر ایک سنت پر عمل پیرا ہونے کی توفیق و رفیق عطا فرما. مالک مولا ہم سب کو ہمیں اور تمام مومنین مومنات کو مالک مولا اپنے والدین کا ادب و احترام کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرما. اپنے ماں باپ کو خوش رکھنے کی توفیق و رفیق عطا فرما. جن کے ماں باپ حیات سے مالک مولا انہیں خدمت کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرما. اور جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ان کے لیے حصال ثواب اور دعائے مغفرت کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرما. مالک مولا ہم پر اپنا خاص فضل و کرم فرما. ہمیں اور تمام مومنین مومنات کو موت کی سکرات کی جو تکلیفیں ہیں مالک ہم سے محفوظ عطا فرما. منکر نکیر کے سوالات کو آسان عطا فرما. اور مالک ہمیں اور تمام مومنین مومنات کو امن و سکون کی زندگی بسر کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرما. مالک اللہ ہمارے دلوں سے مالک اللہ بغض و حسد اور جو دیگر برائیاں ہیں زنا سود مالک مولا ریاکاری اور دکھاوا یہ سب برائیوں سے محفوظ عطا فرما. مالک اللہ ہمیں اور تمام مومنین مومنات کو حق بولنے اور حق سننے اور حق سن پر اس پر عمل کرنے کی توفیق و رفیق عطا فرما. مالک اللہ جو دعائیں ہم نے کی ہیں اسے تو قبول و مقبول عطا فرما. جو دعائیں نہیں زبان پر لا سکے مالک اللہ جو دعائیں دل میں ہیں اسے بھی تو اپنے شان کریم شان رحیم کی صورت کو تو فی القبول مقبول عطا فرما. اللہم ربنا تقبل منا الفاتحہ. قال الله تبارك وتعالى في شان حبيب الكريم ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا شفيعنا صلى الله عليه وسلم. صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم. من آپ پر ہو سلام آپ پر ہو جفاؤں کے بدلے وفا ہے تمہاری ستمگر کے حق پر درود آپ پر ہو سلام آپ پر ہو مدینے سب ہے نہ کوئی جا درود آپ پر ہو مدینے کے آقا مدینے کے سر گھر کو لٹائے اس امت کے خاطر مدینے کے سر اس
السلام عليك نورا من نور الله وعلى آلك وصحابك يا سيدي يا رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم. يا رسول الله انظر حالنا وانظر حالنا وانظر حالنا يا حبيب الله ثم قالنا انني في بحر غم مغرق حزتي سيدنا اسمعنا بقبر قول ايماناتنا خاتما اگر دعوت فرد کنی ور قبول منو دست دامان آلی رسول. یا خدا جس میں جب تک کے جان رہے تیرے صدقے تیرے محبوب کی قربان رہے کچھ رہی یا نہ رہی. سبحان ربک رب العزت عما یصفون سلام علی المرسلین الحمد لله رب العالمین. ఈద్ ముబారక్. నువ్వు కలిసేటప్పుడు అస్సలాం అలైకుం. అయ్యే సమీ సార్ అయ్యే పిచ్చే السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. تمام عالم اسلام خاص طور پر اہل وقار آباد کو عید الفطر کی بہت بہت مبارکباد یہاں پیش کرتا ہوں. آج کا دن بڑا ہی فضیلت والا ہے, بڑی برکت والا دن ہے, اس لیے ہم تمام حضرات سے گزارش کریں گے آپ
اپنے مسلمان بھائیوں سے ایک دوسرے سے جو بھی لڑائی جھگڑے پہلے تھے وہ سب چھوڑ کر اپنے دل ملیں یعنی مسافہ کریں ایک دوسرے سے گلے ملیں بڑے ہی اطمینان و سکون سے جو بھی لڑائی جھگڑے تھے وہ سب کو چھوڑ دیں اور آپس میں امن و سکون اور پیار محبت کا پیغام دیں اور سب جو بھی لڑائی پہلے تھی وہ سب کو چھوڑ چھاڑ کے اب جو ہے نا پیار محبت سے ایک دوسرے سے ملیں نااتفاقیاں کو ختم کریں ایک دوسرے سے ملیں بس یہی کہنا چاہتا ہوں اور آج کا دن بڑا ہی معتبر ہے اس لیے آپ جو ہے نا آج کے دن بڑے ہی ذکر و اذکار میں بڑے ہی ادب و احترام سے گزاریں اور ماں باپ کی خدمت کریں ٹھیک ہے السلام علیکم وبرکاتہ انتظامی کمیٹی جامع مسجد و عیدگاہ وقار آباد کی طرف سے آپ سبھی کو عید الفطر کی مبارکباد دیتا ہوں تمام مسلیوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے وقت کی پابندی کرتے ہوئے نماز ادا کی انتظامی کمیٹی کے کارکن اور نوجوان کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے انتظامات میں ہاتھ بٹائے اور جناب سمیع صاحب کا اسٹار ساؤنڈ سمیع صاحب کا بھی شکریہ ادا کرتا ہوں جنہوں نے ہر سال کی طرح اس سال بھی مائک سسٹم کا مفت میں انتظام کیا پولیس ڈپارٹمنٹ میونسپلٹی اتھارٹی میونسپلٹی ڈپارٹمنٹ اور تمام ڈپارٹمنٹوں کا شکریہ ادا کرتا ہوں پرنٹ میڈیا الیکٹرانک میڈیا اگر تم لوگوں نے اس چیز سے پرہیز کیا
Thank you.
మధు ఎట్టి కొని రా మీరు